السلام علیکم ناظرین میں سیدہ عظائرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں وادی حسین کی پوسٹ لائیوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ صلی علام محمد, علی محمد علی علی و علع محمد قمہ صلیٰ علیہ ابراہیم, علی ابراہیم انکا و علیہ ابراہیم کا حمید و مجيد الم بارك الام محمدن و محمد محمدن قم الباركطططہ ابراہیم و عليہ ابراہیم كا حمید و مجيد رب شالی صدری امری سرلی عمری والقدتم لسانی یفق قولی قبرستان یعنی انسان کے دفن ہونے کی جگہ قبر کے نام سے یا مر جانے کے نام سے بچپن میں میرے تاثرات ذرا کافی ویسے تھے ڈراؤنے تھے جیسے جیسے میں بڑی ہوئی میں نے زندگی کی حقیقت کو جانا کہ مر جانا ہی اصل میں زندگی ہے یہ تو عارضی سرائے ہے یہ دنیا لیکن جب میں نے قبرستانوں کی حالت زہار دیکھی کراچی میں طول و عرض میں میں اکثر جان نکلنا ہوا جب اپنے کام کاج سے تو قبرستانوں پہ بھی نظر پڑی اچھے بھی نظر آئے ویسے بھی نظر آئے جو خستہ حال تھے تو بہرحال ایک دل میں وہ ہوا کہ ایسا قبرستان بھی ہونا چاہیے جو کہ بہت ہی نفیس ہو ہوا یوں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ قبرستان عطا کر دیا <coughs> یہ ہے تو فاصلے پر ایک اور قبرستان ہے وادی السلام یا وادی السلام مجھے صحیح نام نہیں یاد ہے لیکن وہ یہاں سے کافی فاصلے پر ہے کراچی سے اور سنا ہے کہ راستہ اتنے خطرناک ہیں کہ ڈاکو حملہ کر دیتے ہیں لوٹ لیتے ہیں قبرستان جانے والوں کو بھی نہیں چھوڑتے ہیں واللہ عالم بے ثواب بہرال یہ قبرستان جو ہے وادی حسین یہ بارہ ایکڑ پر محیط ہے اور اس قبرستان میں ستاون ہزار قبروں کی گنجائش ہے جو کہ اگلے سو سال کے لیے کافی ہے جبکہ گزشتہ چار سالوں میں اب تک ایک ہزار چھ سو پچاس یعنی جب سے مجھے نہیں اب مجھے آئے ہوئے یہاں انیس سال ہو رہے ہیں تو اندازہ لگا لیجئے کہ کتنی قبریں اور آباد ہو گئی ہوں گی سولہ سو پچاس قبریں آباد ہو چکی ہیں بہرحال اب میں بتاتی ہوں اپنا ذاتی وہ اب قبرستان کا تو بعد میں ذکر کروں گی پہلے میں اپنا بتاؤں گی کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے میں اور میرے شوہر بیٹھے ہوئے تھے اور ہم نے آپس میں یہ بات کی میں نے ان سے کہا کہ ہماری شادی کو کافی عرصہ ہو گیا تھا ماشاءاللہ بچے شادی شدہ ہو گئے تھے میں نے ان سے کہا انوار صاحب میں جب ماضی کو دیکھتی ہوں تو کچھ غلطیاں نظر آتی ہیں مجھے جن سے کہ آپ کو تکلیف پہنچی اور اب میں آپ سے معافی مانگ رہی ہوں اس وقت میری عمر نہیں تھی نہ عقل تھی تو کہنے لگے کہ مجھے ایسی کوئی بات یاد نہیں ہے کہ جس پہ میں تمہیں معاف کروں اور نہ مجھے وہ ہے کہ تم معافی مانگو میں نے کہا نہیں میں سمجھتی ہوں کہ ہم عمر کا وہ دور گزار آئے ہیں کہ بس اب ہم کو خدا کے گھر جانا ہے اب یا آپ کو پہلے جانا ہے یا مجھے پہلے جانا ہے تو میں آپ سے معذرت کر رہی ہوں انہوں نے کہا نہیں مجھے میں ایسا کوئی میرے دل میں وہ نہیں ہے میں نے کہا نہیں پھر بھی آپ معاف کیجئے تو پھر انہوں نے کہا چلو تم کہہ رہی ہو تو میں نے معاف کیا تو پھر کہنے لگے تم بھی مجھے معاف کرو کہ کبھی ایسا بھی ہوا کہ میں نے مزاجی کیفیت کے تحت تم کو تمہارے ساتھ کچھ زیادتی کی تو معاف کر دو میں نے کہا میرے دل میں کچھ نہیں ہے پھر بھی میں آپ کہہ رہے ہیں تو میں نے معاف کیا میرے خدا نے معاف کیا بات آئی گئی ہو گئی اور سو اتفاق کے اکتالیس سال کچھ مہینے گزر کے وہ خدا کے گھر چلے گئے اب ظاہر ہے میں نے تو کہا تھا میں شور نہیں بچاؤں گی رونگ دھوگی نہیں اور میں اللہ کے فضل و کرم سے میں نے تکلیف نہیں پہنچائی ان کو رو کے تو ان کو میرے جو سامنے بچی ہے رہتی تھی اب تو ماشاءاللہ وہ آسٹریلیا میں ہے اس کی شادی کو بھی بیس سال ہو گئے ماشاءاللہ اس نے اپنے خواب میں دوسرے دن یا تیسرے دن دیکھا کہ میرے شوہر اس کے در... گھر سے کافی دوستانہ تھا لیکن انوار صاحب اس گھر میں کبھی جاتے نہیں تھے لیکن اس نے دیکھا کہ انوار صاحب اس گھر میں موجود ہیں ڈرائنگ روم میں اور ٹی وی دیکھ رہے ہیں سب گھر والوں کے ساتھ انوار صاحب اس گھر کے بچوں کے ساتھ رضا اور عاطف کے ساتھ کافی وہ تھے کلوز تھے تو نکل کے بیٹھتے تھے کرسیوں پر اور خوش ہوتے تھے باتیں کرتے تھے لیکن گھر میں کبھی نہیں جاتے تھے لیکن صوبیہ نے اپنے گھر میں دیکھا کہ وہ بیٹھے ہیں بے تکلفی سے اور ٹی وی دیکھ رہے ہیں خوشی خوشی بس اتنا دیکھا تھا آنکھ کھل گئی اس کی پھر دوسرا خواب میری اپنی طالبہ نے دیکھا کہ جیسے سڑک پر ہجوم ہے میرے گھر کے سامنے جو اسٹریٹ تھی چیپل سن سٹی میں تو چیپل سن سٹی کے فوراً کے اندر ہمارا گھر دو قدم پہ مسجد کے مسجد تھی ہمارے گھر کے سامنے تو میری طالبہ نے دیکھا کہ مسجد کے سامنے میرے گھر کے اور مسجد کے درمیان جو حصہ ہے سڑک کا وہاں پر ہجوم اکھٹا ہے بہت ہو ہجوم ہے تو اس نے کہا کہ میری طالبہ نے کہا میں بھی تو دیکھوں یہ کیسا ہجوم ہے وہ ہجوم کے اندر جب گھس گئی تو ہجوم کے درمیان میرے شوہر کھڑے ہیں اور ان کے سامنے دو دیگیں رکھی ہیں بڑی بڑی اور اس نے دیکھا میری طالبہ نے کہ دونوں دیگوں میں روح افزا شربت بھرا ہوا ہے سرخ رنگ کا اور میرے شوہر گلاس میں سب ہجوم کو وہ تقس گلاسوں میں تقسیم کر رہے ہیں دیکھ سے نکال نکال کر بس اس کی آنکھ کھل گئی اب دیکھیے دو خواب تو یہ تھے ایک میری طالبہ نے دیکھا اور ایک میرے سامنے والی جو بچی تھی اس نے دیکھا اور تیسرا خواب میں نے خود دیکھا تھا کہ میں اپنے گھر کے باہر ہوں شہتود کا جو پیڑ لگا تھا اس کے نیچے میں نے کرسیاں رکھی ہوئی ہیں دو ایک اپنی اپنے لیے اور ایک اپنے شوہر کے لیے ہم دونوں بیٹھے ہوئے ہیں اتنے میں میری چھوٹی بہن بھی آ گئی ہے جو نارتھ کراچی میں رہتی ہے ماشاءاللہ اب تو وہاں رہتی ہے نیو رضویہ میں اب وہ بھی آ گئی ہے اور انوار صاحب خوش ہو رہے ہیں کوئی بات کر رہے ہیں خوش ہو رہے ہیں ہلکی ہلکی پھوار پڑ رہی ہے بس اب میری آنکھ کھل گئی اب دیکھیں دنیا سے جانے والے بات یہ, یہاں تک میری اپنے شوہر کی بات ہوئی ہے میں نے کہا تھا میں روؤں گی نہیں یہ ہوئی میرے شوہر کی وہ ملاقاتیں جو کہ عالم خواب میں ہوئیں اب میرے دوست کے شوہر کا انتقال بھی دو تین دن آگے پیچھے سے ہوا تو میرے وہ بہت روتی تھی بہت روتی تھی بہت روتی تھی اور ہم سب اس کو سمجھا رہے تھے کہ دیکھو مرنے والے کو تکلیف ہوتی ہے مت رو وہ مانی نہیں پھر ایک دن وہ آئی میرے پاس کہنے لگی کہ میں نے اپنے شوہر کو دیکھا ہے وہ اسٹل یعنی وہ بالکل ساکت کھڑے ہوئے ہیں لیکن ان کی جو گردن کا حصہ ہے وہ لٹو کی طرح گردن ان کی لٹو کی طرح گھوم رہی ہے ظاہر گردن کے ساتھ ساتھ سر بھی گھوم رہا ہے تو سر اور گردن لٹو کی طرح گھوم رہے ہیں اور میں بس یہیں دیکھا اور پھر میری آنکھ کھل گئی میں بہت پریشان ہوں مجھے بتائیے میں کیا کروں میں نے کہا دیکھو بہن میں تمہیں بار بار کہہ رہی تھی کہ دیکھو مرنے والے ہم سے غافل نہیں ہوتے ہیں ان کو کتنی تکلیف ہے تمہارے رونے کی تمہیں خواب میں خدا نے دکھا دیا ہے پھر اس کے بعد وہ سنبھلی اور پتہ چلا کہ پھر وہ ماشاءاللہ پر پرسکون ہوئی میں نے کہا جب تمہیں اپنے شوہر کا خیال آئے تو کلام الہی پڑھا کرو جو کچھ تمہیں توفیق ہو تو کلام الہی خدا کے بندوں کو جو یہاں سے چلے جاتے ہیں ان کو پرسکون بھی رکھتا ہے وہ ثواب بھی ملتا ہے اچھا یہ یہاں تک تو تھا نہیں ہے کہ رونا ہے یا نہیں رونا ہے مرنے کے بعد رونا ہے یا نہیں رونا ہے رونا آتا ہے اس میں کوئی شک نہیں لیکن بہت نہیں شور مچانا چاہیے بہت نہیں ہے یہ احتجاج ہو جائے گا نا اللہ تعالیٰ کے حضور کے اس کی امانت تھی اس دنیا میں اس نے اپنی امانت واپس لی ہے تو ہم کیوں شور مچا رہے ہیں اب دیکھئے میں نے اپنی ایک پوسٹ میں بتایا تھا کہ میرا اور میری والدہ کا ایک تعلق بن گیا تھا خاص تعلق بن گیا تھا روحانی یا وہ میرے پاس آ جاتی تھی جب مجھے پتہ چلتا تھا کہ میری ماں بے چین ہے اور ان کے آنے والے حالات نہیں ہوتے تھے تو میں پہنچ جاتی تھی تو ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ محرم آنے والا تھا نہیں محرم شروع ہو گیا تھا چاند رات تھی اور میرے دل کو یہ آہٹ ہوئی کہ آج میری ماں کو میری ضرورت ہے بس پھر میں ناشتے پانی سے فارغ ہوئی اور میں بھاگم بھاگ پہنچ گئی اپنی ماں کے گھر اور یہ بابل علم جو ہے فائیو سٹار چورنگی اس کے پیچھے ان کا گھر تھا بلاک ڈی میں میں گھر کے اندر داخل ہوئی ماں گھر کی ماسی نے دروازہ کھولا میں گھر کے اندر داخل ہوئی امی جان سامنے ہی بیٹھی تھی امی جان کی آنکھوں میں آنسو تھے امی جان کا چہرہ عجیب سا ہو رہا تھا میں بھاگ کے پہنچی میں نے کہا کیا ہوا امی جان کہنے لگی امی جان کے دیکھو آ, وہ شروع ہو گیا ہے آ, محرم آج چاند رات ہے سب آ, آ جائیں گی پرسے دار خواتین شام میں اور ازا خانہ نہیں سجائے میں نے کہا جان کیوں پریشان ہوتی میں آ گئی نا یقین کیجئے میں نے بس فرشتوں نے میری مدد کی اور میں نے دو تین گھنٹے کے اندر اندر ازا خانہ سجا دیا تخت پر بڑا سا تخت تھا اور پھر میں نے پایا پکڑ کے دعا کی تخت کا کہ بی بی آپ کے لال کا عزا خانہ سجانے آئی تھی جب بڑھانے آؤں تو میرے بیٹے کا داخلہ ہو چکا شایان شان درسگاہ میں ابھی اس کا داخلہ نہیں ہوا تھا پروفیشنل کالیج میں اچھا پھر امی جان نے کہا کچھ کھا پی لو میں نے کہا امی جان اب ٹائم نہیں ہے کیونکہ بچے اسکول کالیج سے آتے ہوں گے اور گھر میں تالہ پڑا ہے میں پڑوسن سے کہہ کے آئی ہوں کہ گھر کا خیال رکھیے گا اور میں بھاگم بھاگ گھر سے نکل کے آ گئی جب میں آٹھ محرم کی تاریخ تھی یہ بی بی سیدہ کے لال کا پرسے پرسے بھرے دن تھے پرسے کے اور میرا بیٹا ریزلٹ لینے گیا ہوا تھا اپنا میں اچانک گیٹ کھول کے باہر آ گئی معلوم نہیں کیا کام تھا ایسے میں اچانک باہر نہیں آتی تھی لیکن اچانک باہر آ گئی اور جیسے ہی میں آئی دس گھر چھوڑ کے میری گلی ختم ہوتی تھی میرے بیٹے نے وہاں سے دونوں ہاتھ سر کے اوپر کر کے ہلائے اس کا مطلب یہ تھا کہ اس کا ایڈمیشن ہو گیا ماشاءاللہ پھر میں جب بی بی کا امام بارگاہ بی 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 کے لال کا امام بارگاہ بڑھانے گئی تو میں نے بی بی کا شکریہ ادا کیا اب دیکھیے یہ میری والدہ کی زندگی کا معاملہ تھا زندہ تھیں وہ اب ان کا انتقال ہو گیا ٹھیک ہے انتقال کے بعد میں نے ایک رات دیکھا میری ماں آئی ہیں میرے گھر اور میں ان سے معذرت کر رہی ہوں سر جھکا کے کہ میں یوں نہیں آ سکی میں یوں نہیں آ سکی قویلیں دے رہی ہوں جب امی جان کا جواب نہیں آیا تو میں نے امی جان سر اٹھا کے دیکھا تو امی جان پھپک کے روئی ہیں اور ان کا ایک خاص جملہ ہوتا تھا میرے گھر میں آ کے جب ان کو مسئلے مسائل ہوتے تھے وہ کہتی تھیں بیٹا میں تمہیں کیا بتاؤں بس جان نے یہی جملہ کہا ہے بیٹا میں تمہیں کیا بتاؤں اور پھاپا کے رو پڑی ہیں بس میری آنکھ کھل گئی اور میں بستر پہ اٹھ کے بیٹھ گئی اور میں نے یہ کہا اپنے آپ سے کہ میری ماں کی کوئی اولاد بے چین ہے اور پھر میں صبح کیسے کی میں نے اللہ ہی بہتر جان سکتا ہے میرے دل نے یہ نہیں کہا کہ میری ماں قبر میں بے چین ہے اس کو فاتحہ کی ضرورت ہے نہیں میرے دل سے جو آواز آئی وہ یہ تھی میری ماں بے چین ہے اس کی کوئی اولاد بے چین ہے اب جب میں صبح گئی نا تو میرے میکے میں میری ماں کی ایک اولاد بہت بے چین تھی ان کو اس اولاد کو مدد کی ضرورت تھی اس وہ مدد صرف میں ہی کر سکتی تھی میں نے اس اولاد کو اپنی ماں کی اس اولاد کو پرسکون کیا اس کی مدد کی اپنے شوہر سے اجازت لی کہ میں اپنے گھر لے آؤں میرے شوہر نے اللہ ان کو غریب رحمت کرے بہت بہت جزا دے کہ انہوں نے مجھے اجازت دے دی میں اپنے اس اپنی ماں کے اس اولاد کو میں نام نہیں لوں گی خدا تعالیٰ ان پہ بھی رحم فرمائے تو میں لے کر آئی خدمت کی خیال کیا اس کے بعد ان کو پہنچا کے آئی تو یہ دیکھیے مرنے کے بعد یعنی میں مرنے کی کا فلسفہ بتا رہی ہوں کہ مر جانے کے بعد کیا ہمارا تعلق ختم ہو جاتا ہے ہم مٹی میں سو جاتے ہیں تو ہمارے عزیز و اقربا ہم اپنے عزیز و اقارب سے غافل ہو جاتے ہیں ہرگز نہیں ہرگز نہیں اس لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمارے جو عزیز و اقارب دنیا سے چلے جائیں ان کو بھی برابر اور یاد رکھیں اور اپنے جو ہمارے حیات رشتے دار ہیں ان کے ساتھ بہترین سلوک کریں اور ان کو ان کا جتنا خیال کر سکتے ہیں کریں اور اس کے ساتھ میں اپنی پوسٹ تمام کرتی ہوں وآخر داوانہ الحمدللہ رب العالمین